بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم. کبھی کبھی انسان بہت بے بس ہو جاتا ہے، حالات کے ہاتھوں بے بس ہو جاتا ہے، اسے سمجھ نہیں آتی وہ کیا کرے، بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے. مزہ سامعین ہم بہت گناہ گار ہیں، انسان کہتا ہے میں بہت گناہ گار ہوں، شاید اللہ تعالیٰ میری اس لیے ہی نہیں سنتے. مزہ سامعین اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ هو التواب الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا اور مہربان ہے. مزہ سامعین اگر ہم توبہ کریں، توبہ استغفار کریں، اس سے ہمارے بہت سارے کام سمجھ جاتے ہیں. اس لیے کوشش کیا کریں اپنے زبان کو درود پاک سے معطر رکھیں، جتنی کوشش کر سکیں اتنا توبہ استغفار اپنی زبان سے پڑھتے رہا کریں. انشاءاللہ العزیز ہمارے بہت سارے بکھرے ہوئے کام، بہت سارے الجھے ہوئے، بہت ساری الجھنیں ختم ہو جائیں گی، بہت ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. جو بھی ہوگا وہ ہمارے حق میں بہتر ہوگا. ان مع العسر یسرا، بے شک مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر پستی کے بعد عروج ہے. آپ کو بھی عروج ضرور ملے گا، آپ جو چاہتے ہیں آپ کی جائز خواہش ضرور پوری ہوگی. آپ جب بھی دعا مانگے اپنی اوقات دیکھ کر نہیں کہ اللہ تعالیٰ میں تو کچھ کرتا ہی نہیں ہوں، میں تو تیری عبادت ہی نہیں کرتا، بلکہ اس رب کی شان دیکھ کر دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ کی جتنی بڑی شان ہے وہ اتنا ہی ہمیں نواز سکتا ہے. معزز سامعین ہمارا آج کا وظیفہ قرآن مجید فرقان حمید سے ہے. یہ وظیفہ آپ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں. انشاءاللہ العزیز اس وظیفے کرنے کی برکت سے آپ جس کے دل میں بھی چاہیں گے بہت زیادہ پیار، محبت، الفت پیدا کر سکیں گے. یہ وظیفہ سورہ فرقان سے ہے اور آپ نے یہ وظیفہ 21 دن کرنا ہے اور اس آیت کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر 6 بار درود شریف پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے. آیت نوٹ کر لیں، آپ قرآن مجید کھول کے بھی پڑھ سکتے ہیں. ویسے بھی عام طور پر قرآن مجید موبائلز میں ہوتا ہے، آپ وہاں سے بھی کھول کے پڑھ سکتے ہیں. میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ کے بھی سنا دیتی ہوں. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نصبا وسحرا وقانا ربک قدیرا. آپ نے اس آیت کو 313 دفعہ پڑھنا ہے اور آپ نے یہ وظیفہ 12 دن کرنا ہے. انشاءاللہ العزیز اس وظیفے کی برکت سے آپ جس کے دل میں بھی چاہیں گے بہت زیادہ پیار، محبت، الفت پیدا کر سکیں گے. محبوب کا دل آپ کی طرف کھینچا چلا آئے گا اور وہ آپ سے خود اظہار محبت کرے گا. اگر کوئی اس کی غلطی ہے تو وہ معافی بھی مانگے گا. وجہ سامعین اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ اس طرح کی اچھی ویڈیوز عملیات بر وقت آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ ان پر عمل کر کے اپنی زندگی کی خوشیاں حاصل کر سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.